Maharaj lalo shuban
ست لولو ست هاميون دلتو تي دوبراي هاي لولو ست هاميون دلتو تي دوبراي هاي لولو السلام عليكم بشير احمد وعليكم السلام اے گورشا تیار اناس گورس تیار اتاز اچنا زم ارتو گل ڈراما وچھان يم بچ اذا گورس پر چھ خاص اناس اتاز يم ہز گمت باگ مے چھ بوے ہے سچ چھ ونا مے خاندر تو گوسے آسن مے گور تاوے آسن چھ تیار مے اناس اناس انا بکے چھ ہمسائے چھ اتاز من یت یو تے چھو کھائے اتاز بوز ان نہیں اے کیا ہوئے وچھ گور کیا چھ اوے سبیت گوی اوے سجا کیا چھ کھسا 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 تا گئی پتہ پتہ کیوں اگر لات لگئی دان تو مل چھکا چھکرا نہیں کھائے کھسا کھسا اے کھالن وای یار اسا دوی وای دی اسا جاس کتی اتی نہیں خدایا کون چھکتی اے لایو ہم آئے اے شاش چاوش اے بت سجا مہاراج ٹانگے والا میں ہوں مہاراج ٹانگے والا مجھے دشمن کیا مارے گا میرا دوست اوپر والا میں مہاراج ٹانگے والا ہے بسر چکن میری ٹانگے والا مجھے دشمن کیا مارے گا میرا دوست اوپر والا ٹانگے والا میں ہوں مہاراج ٹانگے والا سارس چونی جری مہاراجا بلو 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 مہاراج لالا شوبان گر ہت لو لو مہاراج لالا شوبان گر ہت لو اے مہاراجو مہاراجو لول چھ اسن کنوائیے ہو لالا ہو لول چھ اسن کنوائیے بوت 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 لول چھ اسن کنوائیے مہاراجا ہو لول چھ اسن کنوائیے مہاراجا اگر پیچھن تیتا بنی بہ کرا ایکسیڈنٹ پٹ بلایا لوگ ڈھاکو اور سیکھ سے بھرے ویڈیوز ڈراماز ڈانس مستی میوزک انٹرٹینمنٹ اور کامیڈی سے بھرا کشمیر کا اپنا یوٹیوب چینل کشمیری کامیڈی کنگ سبسکرائب ناؤ